हमें गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी नहीं दी, इसके बावजूद कहीं पर एक पत्थर नहीं फेंका गया, हमारे रास्ते रोके गए, हम पे टीयर गैस की गई, हम पे गोलियां चलाई गई, तमाम सड़कें तोड़ी गई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 26 साल से इसका मिशन जो है वो लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है और पुरअमन है। उन्होंने कहा कि पंजाब में तमाम कन्वेंशन जो है वो पुरअमन रहेंगे। वर्कर्स को उन्होंने सख्ती से हिदायत की है कि अगर वो काम ज्यादती भी करें, रास्ते रोकें, कुछ भी करें, लेकिन पीटीआई के वर्कर ने हर हाल में पुरअमन रहना है। तो लिहाजा पंजाब में कन्वेंशन के लिए हम आ रहे हैं। पंजाब के लोगों से तवक्को है कि खान के पैगाम पे लब्बैक कहेंगे और इस वक्त मुल्क को जो कानून की हुक्मरानी वापस लाने की जो जरूरत है और जो खान का वाहिद काज है उसमें वो खान के साथ डट के खड़े होंगे। हम कराची में भी अनकरीब एक जलसा करने जा रहे हैं, जबकि बलूचिस्तान के कन्वेंशन के हवाले से खान साहब को आगाह किया कि 15, 16, 17 को हम अरनाई, पशीन और जोब में कन्वेंशन करने जा रहे हैं। ओवरऑल उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी और जो अभी फील्ड में पीटीआई काम कर रही है उस पर इंतहाई उन्होंने मसरत का इजहार किया। अब आपके अगर कोई सवाल। साहब, आप खैबर पख्तूनख्वा में काम कर रहे हैं, हमें नजर आ रहा है, लेकिन जो पंजाब है वहाँ की जो ज्योग्राफी है, जो से कोई लीडरशिप नजर नहीं आ रही। पंजाब की लीडरशिप तो यही अडयाला मुकीम है, तो ये कौन लीड करेगा? खान साहब ने कोई डायरेक्शन नहीं दी। पंजाब के यहाँ पे तो पाकिस्तान की लीडरशिप मुकीम है, बाकी जो है यही लीडरशिप खैबर पख्तूनख्वा में भी उस वक्त नजर नहीं आ रही थी जब हमने कन्वेंशन शुरू किए। अब 95% हमारी क़ियादत जो है बाहर आ चुकी है। इंशाल्लाह हमें 15 दिन जो है बेशक हम पे पर्ची भी होंगे, मार कटाई भी होगी, पकड़ने की कोशिश भी होंगी, शायद पकड़ भी ले, लेकिन इंशाल्लाह हमारी क़ियादत भी बाहर आ रही है और पंजाब भी उठ के खड़ा होगा। और मुझे पंजाब को समझने की जरूरत ही नहीं है, पंजाब खान को समझ रहा है, मैं तो उसका पैगाम देने जा रहा हूँ। आप पंजाब खुद जाएंगे? जी मैं खुद जाऊंगा। आपने कहा कि खान साहब ने जो कानूनी टीम है, लीगल टीम है, उनकी कारकर्दगी पर खफगी का इजहार किया है। नहीं, लीगल टीम की खफगी नहीं, जुडिशल सिस्टम और मुकदमात की पेशरफ्त पे उन्होंने जो है खफगी का इजहार किया। जी इस पे हमें खान साहब ने ये कहा कि जी यही चीज उन्होंने डिस्कस करते हुए कहा कि किस तरह का अदालती मयार है कि एक शख्स जो है उसको पूरी कौम की आंखों में धूल झोंका जा रहा है, उसको ऐन लाया गया उस वक्त जब पहले मुझे नजरबंद किया गया, फिर तमाम फील्ड बराबर की गई, तैयार की गई और ये सारी प्लानिंग थी। और ये अदालती सिस्टम जो है एक शख्स को रिलीफ दर रिलीफ दे रहा है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बावजूद पीटीआई के वर्कर पे लाठियां बरसाई जा रही हैं, क़ियादत पे पर्चे हो रहे हैं, लोगों को जान जो है बचाने के लिए पहाड़ों में जाना पड़ता है। उन्होंने कहा कि बच्चों तक को नहीं छोड़ा जा रहा है। उन्होंने कहा ये अदालतें नहीं देख रही है कि पीटीआई के साथ और फिर अपने मुकदमात के हवाले से खसूसन सुप्रीम कोर्ट में हमारे मुकदमे नहीं लग रहे हैं, और जिस पे उन्होंने हमें हिदायत की कि इसके लिए पूरे जोर शोर से अदालत उज़्मा से रजू करें ताकि हमारे मुकदमात लग सके। मनोहर साहब ये बताइएगा कि खान साहब की फैमिली और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली को समाअत के दौरान बंद कर दिया गया कमरे में, तो इधर से मैं बताता हूँ। पीछे आ गई। आज इस तरह हुआ कि जब प्रोसीडिंग साइफर केस के अंदर हो रही थी तो कोई 15 पुलिस वाले काली वर्दियों में, जो इनकी वर्दी है जेल वालों की, वो जज साहब के पीछे खड़े हो गए और एक इम्प्रेशन ये दिया कि हमें सबको वो प्रेशर में लाने की कोशिश की गई, जिस पर हमने भरपूर एहतजाज किया। इसके अलावा जो फैमिली है उसके लिए कंपार्टमेंट उन्होंने बनाए हैं। मीडिया को आज आपको रिपोर्ट मिली होगी कि मीडिया को शीशों के पीछे बंद कर दिया गया जहां आवाज़ नहीं पहुंचती। खान साहब ने बार बार मीडिया के नुमाइंदों से पूछा, हालांकि वो 2-4 ही थे, आप में से तमाम लोग जो हैं वो बाहर मौजूद रहे, लेकिन उन तक आवाज़ नहीं पहुंची। तो जिसके बाद हमने बार बार जब अदालत के सामने ये सवाल उठाया और उन्होंने बजाय इसके कि मीडिया को आज़ाद करते और उन्हें एक्सेस देते कि वो आके प्रोसीडिंग का हिस्सा बन सकते, उन्होंने फैमिली का जो रास्ता था उसको भी बंद कर दिया, जिसके बाद जो है वो तमाम प्रोसीडिंग रुक गई। सब ने एहतजाज किया
اور بڑی دیر کے بعد جو ہے وہ ان کا باہر سے لاک کھولا گیا. تو اس قسم کے جو ٹیکٹکس ہیں وہ صرف اس لیے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ ہمیں تنگ کیا جائے, پروسیڈنگز کے دوران تنگ کیا جائے, اور کسی بھی طرح سے خان صاحب کو ان تمام مقدمات کا پریشر دے کر ان کو اپنے ایجنڈا کے اوپر منوایا جائے, جو کہ ناممکن ہے. ایک اور بات میں آپ کو آگاہ کر دوں, ہماری شکاگو کی تنظیم نے اعلان کیا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف شکاگو جا رہے تھے اور اس کی آمد پہ پروٹیسٹ ریکارڈ کیا جائے گا, جس پہ انہوں نے مجھ سے رجوع کیا, خان صاحب کے نوٹس میں لایا, اور انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کے لیے یہ انسٹرکشن دی ہے کہ جب بھی کوئی اسی طرح کسی بھی آفیسر کا کوئی دورہ ہوگا, اس سے ملک کی بدنامی ہوگی, اور ایسے کسی قسم کے احتجاج سے پرہیز کریں. صاحب آپ پنجاب میں جا رہے ہیں, وہاں پر کنونشن وغیرہ بھی کرنے کے لیے جا رہے ہیں. پنجاب میں آلریڈی سچویشن آپ کے سامنے ہے, سنم جاوید ہو, خدیجہ شاہ ہو, دونوں اور کئی اور اس طرح کے سپورٹرز ہیں وہاں پر گرفتار ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس سارے تناظر کو دیکھ کر دوبارہ سے اس طرح کی گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں, یا آپ نے کوئی قانونی نیا عمل اختیار کیا اس حوالے سے؟ جی, پنجاب میں ہم جا رہے ہیں, ہمیں چونکہ وکیل ہوں مجھے تمام چیزوں کا علم ہے کہ وہ کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کریں گے, اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن چونکہ ان کے خلاف جو میرے خلاف زیادہ سے زیادہ یہ کیسز بنائیں گے, 144 کی خلاف ورزی, روڈ بلاکیٹ کی, آنسو گیس یا کوئی کار سرکار میں مداخلت کی, تو وہ پرچے جو ہیں وہ ہم بھگتنے کے لیے تیار ہیں. کوئی اور بھی اگر یہ دفعہ ڈالنا چاہیں بغاوت کا, جو عموماً میرے خلاف ڈال رہے ہیں, اس کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. میں عدالتوں سے بھی رجوع کروں گا بیک وقت جہاں جہاں بھی جاؤں گا. اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک دفعہ پھر کہتے ہیں کہ ہماری یہ جو جہد پرامن ہے, ہم کسی سے لڑنے نہیں جا رہے ہیں, اپنا پیغام پارٹی کا جو ہے وہ ورکر کے ذریعے پاکستانیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. اس پہ کسی کو برا فروخت ہونے کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے اس پہ لیٹر جاری کیا ہوا ہے, سپیریئر کورٹ نے بار بار ہدایات دی ہوئی ہیں, لہذا ہمیں توقع ہے کہ ہمارے ساتھ انسانوں والا رویہ برتا جائے گا. لیکن اگر وہ ظلم کرتے ہیں, کے پی میں بھی ہو رہا ہے, تو ہم ظلم کے آگے سرنگو نہیں ہوں گے. باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ایگریسو پالیسی تھی, احتجاج تھا, اس سے اب لوگ پیچھے آ رہے ہیں. ایون کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پیغام دیا گیا کہ وہ احتجاج نہ کریں. کیا آپ لوگ کسی ڈیل کی جانب بھی بڑھ رہے ہیں, ایک جانب ٹرائل چل رہا ہے؟ دیکھیں, اگر ڈیل کی باتیں ہوتی تو ہم پہ یہ فائرنگ نہ ہوتی جو اس دن میں گیا تھا اور باجوڑ میں پولیس نے مجھ پہ فائرنگ کی, یا روڈ نہ کھودے جاتے. ابھی 3 ضلعوں کے مجھ پہ 7 FIR ہوئے ہیں. کوئی ڈیل نہیں ہے, خان ڈیل کرنے والا آدمی ہی نہیں ہے. ڈیل اگر ہوگی تو صرف اور صرف پاکستان کے استحکام کے لیے. کوئی الیکشن پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے, کوئی عمران خان کے حقوق پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے, -1 پہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی. عوام کی بہتری کے لیے, عوام کی حکمرانی کے لیے اگر کوئی ہمیں ڈیل کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں صرف اور صرف انسانوں والا جو رویہ ہے وہ ہمارے ساتھ برتا جائے, باقی ہمیں کچھ نہیں چاہیے. شرف مرمت صاحب بتائیے گا, آج آپ ایک بڑی شخصیت کو شامل کروانے جا رہے ہیں, سر جی بتائیں گے یہاں پہ کہ کون سی بڑی شخصیت آج شامل؟ بڑی شخصیات بھی آج ڈسکس ہوئی. خان صاحب نے جو ہے ببانگ دہل کہا کہ اس دفعہ جو ہے ہمیں بڑی شخصیات نہیں چاہیے, ہمیں ہمارے ورکرز کو جو ہے ہم نے ان سیٹوں پہ بٹھانا ہے جو ان کا حق ہے. ایک چیز اور آپ کے ساتھ شیئر کروں, میں نے اعلان کیا تھا, نیازی صاحب جو ہے وہ میں نے اعلان کیا تھا کہ میں الیکشن کنٹیسٹ نہیں کروں گا. اس فیصلے سے میں نے آج خان صاحب کو آگاہ کیا. اس کے پیچھے محرک یہ تھا, لیکن خان صاحب نے کہا کہ یہ ٹانک سے لکی مروت سے جو ہے نا وہ تیاری کریں. نہیں آپ انہوں نے یہ نہیں بتایا. میں آپ کو عرض کروں, خان صاحب کو میں نے یہ کہا کہ میں پارٹی کے کمپین کرنا چاہتا ہوں, پورے ملک میں کسی حلقے پہ توجہ نہیں دے سکوں گا, تو لہذا اور نہ میں نے منسٹر بننا ہے, نہ میں نے بننا ہے, نہ میری کوئی خواہش ہے, نہ میں نے کوئی لیڈر بننا ہے. اور خان صاحب سے میں نے یہ ان کے موجود تھے, میں نے کہا جی یہ میں اس پہ بڑا ریلیف فیل کروں گا کہ آپ کا پیغام ہر جگہ پہنچاؤں, لیکن نیازی صاحب آگاہ کر دیں گے. خان صاحب نے کہا ہے وہ انہیں الیکشن ضرور لڑائیں گے, الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے. لڑنا ہے, الیکشن لڑنا ہے. باقی جس طرح سے کنونشنز کی بات کی ہے, تفصیلی کنونشنز بھی ہوں گے جس طرح سے پلان دیا گیا ہے, مگر خان صاحب کیونکہ ہے تنظیمی آدمی,
تو تنظیمیں آن بورڈ لے کے شیر افضل مروت صاحب جائیں گے, جگہ جگہ پارٹیسپیٹ کریں گے اور تنظیمیں پراپرلی انگیج کریں گے, اور پنجاب بھی اسی طرح کرے گا جیسے KPK نے کیا ہے. اور اس کی پہلی کڑی انشاءاللہ تعالیٰ تھرسڈے کو لاہور ہائی کورٹ کا فنکشن ہے, اس میں بھی پارٹیسپیٹ کریں گے اور وکلا انہیں بھرپور ریسیپشن دیں گے. خان صاحب نے مجھے ہدایت کی ہے کہ جمعرات کے وکلا جو کنونشن ہے لاہور میں, اس میں ضرور شمولیت کریں. خان کے حکم کے تحت میں اس کنونشن میں شرکت کروں گا, اور اگلے روز جو ہے ہم کوئٹہ پہنچیں گے. وہاں کوئٹہ سے ارنائی تک ہماری ریلی ہوگی, ارنائی سے پشین تک ریلی ہوگی, پھر پشین میں کنونشن ہوگا, اس کے بعد زوب تک ریلی ہوگی. یہی آپ کو بتانا تھا.